دیکھو میں منہ پہ بات کر رہا ہوں, آپ نے زیادہ بتایا نا, یہ گاڑی آپ کا ہے, آپ بیانہ دیں جی, ادھر بیانہ پکڑیں, ایک نوٹ پکڑا, اس طرح سب چکی آپ کا گاڑی, چھوڑیں میری گاڑی ہے میں بھی دینے لگوں ان کو, نوٹ پکڑاؤ جی صاحب, کتنا لگا آپ کو میرا لگنے, چھوڑو ابھی تو آپ کہو گیا یہ گاڑی بس اپنی مرضی سے بیٹھتے ہیں, جس طرح ایک منٹ 760,000 لگا ہے, یہ پکڑو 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 770,000 روپے کا لگا, چلے جی بسم اللہ کرے, ہاں نا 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 ابھی یہ میرا گاڑی تھا میں نے دے دی ہے, 9,00,000 کا نام ہے نا, پہلے 8:30 ان کو بول رہے تھے ابھی 9:00 پہ آ گئے ہیں, 8:30 میں دے دیں گے, 8:30 میں نہیں دے دیں گے, ابھی آپ نے جو ہے نا ریٹ غلط کر دیے, پہلے آپ کچھ اور بول رہے تھے, 8:30 آگے آ جائیں, آگے ابھی اسٹارٹ کرو گاڑی, ابھی اس کے بعد سودا کریں گے, پہلے اسٹارٹ کرو گاڑی, گاڑی کا اسٹارٹ کرو, گاڑی کا اسٹارٹ کرو ابھی, کیونکہ انہوں نے لینی ہے, جو پیسے رکھے ہوں چلا جی چاری پہ لگا, ایسی آن کرو بھائی, اے سی بند کرنے کو بولا, اے سی بند کر, چلو بند ہو گیا, ابھی بتاؤ لالا کدھر گیا, لالا آ جاؤ, آگے آ جاؤ, ادھر آ جاؤ, آئے لالا آپ بھی یار, کون سے یہ والے بھائی, آپ نے کیا ریٹ بولا ان کو, ہم نے ابھی ریٹ نہیں بولا, اچھا آپ نے کتنے کی فائنل دینی, ابھی پتا کہ گاہک لگا ہوا ہے اسی لیے آپ نے ریٹ بھی وہ بولا, لالا صحیح ریٹ بولو, پیسے یہ 8:30 والے نہیں ہیں, صحیح ریٹ بولو, آگے آ جانا, آگے آ جاؤ, آپ پیچھے ہو جاؤ, آپ کاغذ کلیئر ہے, بایو میٹرک ہے, سب کچھ, کس کے نام پہ ہے, دوست ہے, کس جگہ پہ, ڈوپراچا میں, ابھی کال کرو گے بایو میٹرک ہو جائے گی, ابھی رات کو 12 بجے ہو جائے, بس ابھی کیونکہ بندے کو اگر ہم نے گاڑی دی ابھی بایو میٹرک ہو, ٹھیک ہے, بایو میٹرک نہ ہوئی تو کم از کم 1.5 لاکھ روپے روک لیں, یہ پہلے چیزیں بتا رہے ہیں تاکہ آپ بعد میں پھر بات نہ کرو, ابھی بتاؤ فائنل کتنے کا ہوگا, نہیں 8:30 زیادہ پیسے دینے والا بات کرو, وہ بھی بھائی ہیں آپ کے, ٹھیک ہے, ہم نے تو بات دینے والا نہیں, دینے والا نہیں, 2000 ماڈل ہے اس کے پیسے, 2000 ماڈل, میں وہی کہہ رہا ہوں 2000 ماڈل ہے لیکن پیسے زیادہ ہیں, گاڑی باہر سے دیکھیں, کنڈیشن بھی باہر سے دیکھو تو رنگ کتنا, آپ صحیح سر, آپ ایک بات کرو نا, ایک بات کرو, آپ بتاؤ, بس ہم نے تو بات کی نا بھائی, یہ نہیں کیا, 7.5 لاکھ کا تو نہیں دے رہے, 7.5 کا دے رہا تھا, پہلا بک کا کتنے کا دیکھ رہا تھا, 7.5 کا, 7.5 60, اچھا پھر کوئی صحیح سا بات کرو نا, دینے والا بات کرو جس پہ ہم دے دیں, 10,000 کم کرو, نہیں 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 ہم سے بھائی نے نہیں بات کیا ہے, میں نے خود ریٹ لگایا ہے, بس جو لگایا ہے ریٹ زیادہ تھا, میں دیکھو میں منہ پہ بات کر رہا ہوں, آپ نے زیادہ بتایا نا, یہ گاڑی آپ کا ہے, آپ بیانہ دیں جی, ادھر بیانہ پکڑیں, ایک نوٹ پکڑائیں, اس طرح سب چکی آپ کا گاڑی, چھوڑیں میری گاڑی ہے میں بھی دینے لگوں ان کو, نوٹ پکڑاؤ جی صاحب, کتنا لگا آپ کو,
میرے لگنے میں چھوڑو ابھی تو آپ کہو گیا یہ گاڑی بس اپنی مرضی سے بیٹھتے ہیں جس طرح 7,60,000 لگا ہے یہ پکڑو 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 7,70,000 روپے کا گاڑی چلے جی بسم اللہ کرے نا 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 ابھی یہ میرا گاڑی تھا میں نے دے دیا یہ میرا گاڑی تھا مجھے پتا کتنے کا ہے لالا نہ کرو میں نے ٹھیک ہے ہار بھائی ختم کرو جی لالا مبارک مبارک ہو لالا نہ کہو اللہ معاف کرے جی کام یہ کبھی بھی نہ کہو کہو یا اللہ پاک تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے تو نے مجھے 7,70,000 کا دے دیا گاڑی بس ہو گیا یہ شکر ادا کرو چلو بھائی جان اندر جاؤ ادھر رسید بنواؤ